الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤ میں کیسے ہے محبوب رب امام الرسول و فضائل مکمل سناؤ میں کیسے محترم و مکرم عزیزان گرامی اور سامعین کرام بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرۃ العرب کے اندر کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہ تھا اور نہ نظام مکمل تھا اور عدالت انسانیت امانت و دیانت عصمت و عفت صلاح و تقوی زہد و ورع کا جنازہ نکل چکا تھا شرک و ضلالت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی نفرت ظلمت شقاوت عداوت کا دور دورہ تھا کسی شاعر نے کیا ہی خوب منظر کشی کی ہے بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائے تھی فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں تو پھر جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں اگر لڑکی کی پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں گھر گھر میں بے حیائی تھی مگر اللہ نے جب ان پر اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا مکہ میں طلوع آفتاب کے وقت آفتاب رسالت آمنہ کا لال عبداللہ کا لخت جگر عبد المطلب کا نور نظر سنت دو شمبا کو اپنے تمام انوار و برکات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں آپ ایسا وقت پیدا ہوئے جس سے لیل و نہار دونوں نے فیض حاصل کیا سبحان اللہ ایک عجیب ماحول ہے نور ہی نور نظر آ رہا ہے پورے مکہ میں انوار الہی کا نزول ہو رہا ہے ظلمت قدا و کفر قدا میں ایک تہلکہ مچ گیا ہے لات و منات و عزا منہ کے بل گر پڑے ہیں گلزار ہستی میں ایک عجیب رونق پیدا ہو گئی ہے بس چاروں سمت سے ایک آواز آ رہی ہے ایک والا آ گیا ایک والا آ گیا وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب اجڑا ہوا چمن تھا گلستہ کر گئے سامعین کرام حضرت آمینہ خود فرماتی ہیں کہ میرا لخت جگر نور نظر اس وقت کوئی کلام تو نہیں کر سکتا تھا لیکن انگشت شہادت سے کچھ اشارہ کر رہا تھا وہ اشارہ کیا تھا وہ اشارہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اشارہ تھا قلب آمنہ میں مسرت و خوشی کی حد نہ رہی جب محمد کی اداؤں کو دیکھا لیکن کچھ غم کے اثرات بھی ہیں فرماتے ہیں کہ کاش عبداللہ یہاں ہوتے جو اس لخت جگر جو نور نظر جو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے دیکھ کر کتنے خوش ہوتے اور کھلونا وغیرہ لاتے غیب سے آواز آتی ہے آمنہ فکر مت کر میں اس کا رب ہوں مربی بھی استاد بھی سب کچھ میں ہوں اس کا اگر یہ بچہ کھلونا مانگے تو چاند کو کھلونا بنا دوں گا اگر سیر و تفریح کو جی چاہے تو معراج پہ بلا لوں گا اگر کوئی شہادت طلب کرے تو پھر پتھر اور سکل نہ پڑا دوں گا اس کے بعد عبد المطلب آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں اے آمنہ کوئی نام سوچا ہے حضرت آمنہ فرماتی ہے جب سے یہ بچہ پیدا ہوا ہے نہ تو زبان پر قابو ہے اور نہ قلب پر ذہن میں تو کئی نام آتے ہیں لیکن قلب پر یہ دستک ہوتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبد المطلب کہتے ہیں سبحان اللہ اے آمنہ اس نام کو اور اس نام کا بچہ نہ تو میں نے پورے جزیرۃ العرب میں دیکھا اور نہ سنا حضرت آمنہ فرماتی ہیں آپ نے تو نام ہی نہیں سنا ہوگا اس جیسا بچہ بھی پورے جزیرۃ العرب ہی کیا پوری دنیا میں موجود نہ ہوگا یہ وہ بچہ ہے جس کی تعریف خود رب کائنات کرتا ہے ورفعنا لك ذکرک میں نے چند باتوں پر اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں آخر دعوانا